السلام علیکم پیارے بچوں، اساتذہ حضرات اور والدین، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ بچوں کی ترقی ہونا بہت ضروری ہے اور وہ بھی ہر شعبے میں ترقی ہونا بہت ضروری ہے۔ وہ شعبے کون کون سے ہیں؟ سماجی ہے، جذباتی ہے، اخلاقی ہے، یہ بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے ملک بھارت میں اور مہاراشٹر میں بہت سے سنت ہو گزرے ہیں۔ مختلف طبقات کے سنتوں نے اپنی تعلیمات کے ذریعے لوگوں میں جذباتی، سماجی اور اخلاقی رویوں کی ترقی کی۔ انہی ترقی کو اور انہی تعلیمات کو بچوں میں پر اثر انداز طریقے سے کیسے ہم لا سکتے ہیں، یہ ہم سبق کے اس حصے میں دیکھیں گے۔ سبق کا نام ہے سنتوں کی تعلیمات، جس کے ذریعے ہم بچوں میں جذباتی، سماجی اور اخلاقی ترقی پر زور دیں گے۔